अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका के अफ़गानिस्तान से निकलते ही एक बार फिर से जो चीप टैक्टिक्स हैं वो शुरू हो गए हैं और अफ़गानिस्तान की नाकामी का जो मलबा है वो सारा का सारा पाकिस्तान पर डाल दिया गया है। पाकिस्तान के ऊपर एक बार फिर से जो है वो दबाव डाला जा रहा है। अफ़गान जो अमूर हैं उसके ऊपर ब्रीफिंग देते हुए वज़ीर ख़ारजा अमेरिका के एंटोनियो ब्लिंकन ने ख़ारजा अमूर की कमेटी में कांग्रेस के अरकान को एक ब्रीफिंग दी है, जिसमें ये बताया गया है कि पाकिस्तान को से उनसे उन्होंने मुतालबा किया है कि जब तक तालिबान ख़वातीन को हकूक़ नहीं दे देते और इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान को दहशत गर्दों की आमाजगाह बनने से रोकते नहीं हैं, तो तब तक जो है वो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की हुकूमत को, तालिबान की हुकूमत को तस्लीम ना करे। अब ये जो मुतालबा है ये सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के सामने रखा है। दुनिया भर के ममालिक जो हैं वो इस वक्त सोच रहे हैं कि अफ़गानिस्तान की तालिबान की हुकूमत को एक्सेप्ट किया जाए या उसके साथ रिलेशनशिप किस तरीके के कायम किए जाएँ। तो लेकिन जो अमेरिका है वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो पाकिस्तान के सामने ये मुतालबात रखता हुआ नज़र आ रहा है, जबकि हमें देखने में आया है कि चीन, रूस, इसके साथ साथ कतर और जो अरब ममालिक हैं एक दो, वो उनके भी नाम सामने आ रहे हैं कि वो सफ़े अव्वल में खड़े हुए हैं। और जिनमें से ये भी ख़बरें आ रही हैं कि अफ़गानिस्तान में जब तालिबान हुकूमत हल्फ़ उठाएगी, हल्फ़ बर्दारी की तकरीब में भी वो ममालिक जो हैं वो उनके नुमाइंदे शामिल होंगे, जिसमें से पाकिस्तान भी एक मुल्क ऐसा है जो कि पाकिस्तान तालिबान की हुकूमत को तस्लीम करेगा। तो ये जो मुतालबात हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान के लिए रखे गए हैं और ये जो है वो लेजिटिमेसी तो ख़ुद अमेरिका जो है वो कायम करके चला गया था, जब तालिबान के साथ एक लॉन्ग टर्म जो लॉन्ग नेगोशिएशन के बाद एक मुआहदा किया गया था अफ़गानिस्तान से इनखला का अमेरिका का। तो जब आप एक मुआहदा कर रहे हैं एक फ़ोर्स के साथ जो कि उस वक्त एक फ़ाइटिंग फ़ोर्स थी, वो उसकी लेजिटिमेसी उस तरीके से नहीं थी, गवर्नमेंट नहीं थी उनकी, तो तब भी आपने उनके साथ एक बैठ कर टेबल टॉक की और मुआहदा किया, तो आपने लेजिटिमेसी तो सबसे पहले जो है वो ख़ुद कायम कर दी थी। तो अब आप किस तरीके से किसी और मुल्क के ऊपर ये धौंस जमा सकते हैं और ये दबाव डाल सकते हैं कि आपने जब तक हुकूमत को तस्लीम नहीं करना, जब तक तालिबान ये काम नहीं कर लेते। तो ये एक मज़ाक़ ख़ेज़ सी चीज़ थी। और जबकि कांग्रेस के जो अरकान थे उनको जो ब्रीफिंग दी जा रही थी वज़ीर ख़ारजा की जानिब से, उसमें ये भी बताया गया कि अफ़गानिस्तान के अंदर हमने सफ़ारती मिशन जो है वो अपना शुरू कर दिया है। तो ये हिकमत अमली उनकी जो है वो समझ नहीं आ रही कि ये कैसी हिकमत अमली है कि एक तरफ तो वो ख़ुद तस्लीम कर रहे हैं, एक फ़ाइटिंग फ़ोर्स थी उस वक्त ही उनको एक लेजिटिमेसी दे दी गई थी, दूसरी जानिब वो ख़ुद सफ़ारती मिशन जो है वो अपना कायम कर रहे हैं, शुरू कर रहे हैं अफ़गानिस्तान में। अभी तो उनकी जो है वो हुकूमत कायम नहीं हुई। तो अफ़गानिस्तान की हुकूमत को कायम तस्लीम करने के लिए अमेरिका पाकिस्तान पर किस तरीके से दबाव डाल सकता है, ये बात जो है वो बिल्कुल समझ से बाहर है। और पाकिस्तान किस हद तक इस बात पर रिएक्ट करता है, क्या एब्सोल्युटली नॉट की के जो स्लोगन्स थे वो यहाँ भी हमें देखने में मिलेंगे। यहाँ भी हमें वैसे ही रिजेक्शन जो है वो सो कॉल्ड रिजेक्शन जो हमने अपने जब अमेरिका ने अड्डे मांगे थे वो तब हमें देखने में मिली थी। तो क्या अफ़गानिस्तान की हुकूमत को तस्लीम करते हुए भी हमें इसी किस्म के स्लोगन्स और इसी किस्म की जो क्लियर कट जो रिएक्शन है पाकिस्तान का वो देखने में मिलेगा? अब ये तो आने वाला वक्त बताएगा। और तीसरी एक बड़ी चीज़ जो है वो ब्रीफिंग में वज़ीर ख़ारजा ने ये भी बताया, एंटोनी ब्लिंकन ने, कि अफ़गानिस्तान को इंसानी हमदर्दी के तहत 33 करोड़ डॉलर्स की इमदाद जो है वो जारी की जा रही है अमेरिका की जानिब से। इतनी बड़ी इमदाद पहले तो जारी करना जो है वो ये भी एक लेजिटिमेसी है कि आप उनको एक तरफ तो इमदाद दे रहे हैं, दूसरी तरफ एक मुल्क को कह रहे हैं कि आप जब तक तस्लीम नहीं करेंगे हुकूमत, जब तक हमारी टर्म्स के मुताबिक तालिबान जो है वो रिएक्ट नहीं करते। तो ये अजीब सी चीज़ें हैं, समझ नहीं आ रही। एक तरफ वो लेजिटिमाइज़ कर रहे हैं और दूसरी तरफ जो है वो, और एक तरफ तो इमदाद दी जा रही है, 33 करोड़ डॉलर की इमदाद दिए जाने का
آج اعلان کیا ہے وزیر خارجہ نے. تو دوسری جانب کچھ روز قبل جب امریکہ یہاں سے گیا تھا تو خبر آئی تھی کہ جو افغانستان کی رقم امریکی بینکوں میں پڑی ہوئی تھی وہ تقریباً 9.5 ملین ڈالر بلین ڈالر وہ سیز کر دی گئی تھی. تو آپ ایک طرف تو امداد دے رہے ہیں، دوسری طرف ان کا جو اپنا پیسہ ہے، ان کے جو اپنے ایسٹس ہیں ان کو آپ سیز کر رہے ہیں. یہ بھی امریکی پالیسی جو ہے وہ بالکل سمجھ سے باہر ہے. کیوں وہ ایسا کر رہے ہیں؟ کیوں وہ اپنی جو ان کے ایسٹس ہیں وہ ریلیز کیوں نہیں کرتے؟ کیوں انہوں نے ورلڈ بینک کو کہا، کیوں انہوں نے IMF کو کہا کہ اپنی جو امداد ہے، جو اپنی ایڈ ہے افغانستان کے لیے، اس کو سیز کر دیا جائے؟ وہ بھی رک گئی ہے، جس کی وجہ سے جو وزیر معاشیات ہیں پاکستان کے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر ان کو ڈالرز نہیں ملتے اور افغانستان کو، اور ان کے جو ہے وہ ڈالرز کی کمی ہوتی ہے، تو ہمیں پاکستان کو ٹریڈ جو ہے وہ روپی ٹرمز میں کرنی پڑے گی. تو یہی وجہ تھی کہ ڈالر جو ہے وہ ان کے پاس بہت کم ہیں. تو اب اگر امداد امریکہ دے رہا ہے تو یہ بھی ایک اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کو ان کے اپنے جو افغانستان کے ایسٹس ہیں وہ بھی ریلیز کر دینے چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ جو انہوں نے کہا بریفنگ دیتے ہوئے کہ پاکستان نے امریکہ کے ساتھ بہت تعاون تو کیا اس 20 سالہ جنگ کے اندر، لیکن بہت سے ایسے مفادات تھے پاکستان کے جو کہ پاکستان کے افغانستان کے اندر رہے، جو امریکہ کے مفادات سے تصادم میں تھے، مخالفت میں تھے. اب یہ کیا مفادات تھے پاکستان کے جو امریکہ کے مخالفت میں تھے؟ وہ عرصہ دراز سے افغانستان کے اندر پاکستان کے اوپر یہ الزام لگتا رہا ہے کہ طالبان کو پاکستان سپورٹ کرتا ہے، طالبان کی بیکنگ کرتا ہے، طالبان یہاں پر پاکستان میں رہتے ہیں، ان کی ٹریننگ یہاں پر ہوتی ہے، ان کو آشیرواد حاصل ہے پاکستان کی، اور خاص طور پر جو ISI ہے ہماری خفیہ ایجنسی، اس کے اوپر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ وہ اس کا بہت زیادہ عمل دخل ہے. تو ابھی بھی دیکھنے میں آیا کہ جو DG ISI ہیں لیفٹیننٹ جنرل فیاض حمید، انہوں نے افغانستان کا سب سے پہلے دورہ کیا، اور اس وقت بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ جو بیک ڈور چینلز رہے ہیں ہمارے پاکستان کے طالبان کے ساتھ، ان کو اسی کے ضمن میں یہ جو ہے وہ دورہ ہے، اور یہ کرنے کے لیے جو ہے وہ افغانستان کا دورہ کیا ہے، اور ان جو آشیرواد حاصل ہے اس کو پختہ کیا جا رہا ہے، اور مزید آگے کا جو ہے وہ لائحہ عمل طے کیا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اینٹونیو بلنکن نے ایک اور بات کی کہ پاکستان کے ساتھ اب آگے کس طریقے کے تعلقات ہوں گے، اس کا جائزہ جو ہے وہ اب آنے والے دنوں میں لیا جائے گا کہ پاکستان کے ساتھ کیسے تعلقات رکھنے ہیں، کس قسم کے ٹرمز ہوں گے، اور پاکستان ہم سے کیا چاہتا ہے اور ہم کیا پاکستان سے چاہتے ہیں. تو یعنی ابھی تک پاکستان کے ساتھ بھی تعلقات کلیئر کٹ نہیں ہیں ان کے، آئندہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا، لیکن ابھی سے ہی انہوں نے دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے. تو اندازہ یہ لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان پر مزید بھی مشکل وقت آ سکتا ہے، کیونکہ مزید اگر یہ پہلا مطالبہ جو ہے وہ پاکستان کسی حد تک مان لیتا ہے تو آئندہ آنے والے دنوں میں بھی دباؤ مزید ڈالا جا سکتا ہے. کیونکہ پچھلے گزشتہ 20 سال میں ہم نے دیکھا ہے کہ ایک طرف تو پاکستان جو ہے وہ دہشت گردوں کا کلا کما کرنے کے لیے امریکہ کا اتحادی رہا ہے، تمام تر وسائل جو ہے وہ دیے ہیں امریکہ کو اس خطے میں بیٹھنے کے لیے، اور دوسری طرف جو ہے وہ پاکستان پر الزام تراشی بھی ہوتی رہی ہے اور ڈو مور کا مطالبہ بھی ہوتا رہا ہے. تو یہ دیکھنا ہوگا کہ آئندہ بھی یہ ڈو مور کا مطالبہ چلتا رہے گا، یا ہماری حکومت، ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں وہ کوئی ایسا جامع اور ٹھوس پالیسی جو ہے وہ لیں گے، اور افغانستان کو ایبسولوٹلی ناٹ کے سلوگنز جو ہے وہ دوبارہ سننے کو ملیں گے. اسی طریقے سے جو امریکہ کے وزیر خارجہ جو بریفنگ دے رہے تھے، انہوں نے چائنا کے اوپر بھی الزام لگایا کہ چائنا نہیں چاہتا تھا کہ امریکہ افغانستان سے جائے، اور امریکہ جو ہے وہ افغانستان میں پھنسا رہے،
اور مسائل سے دوچار رہے۔ حالانکہ چائنا کی ایسی کوئی بھی پالیسی بظاہر سامنے نہیں آئی جس سے یہ لگتا ہو، جس سے یہ اخذ کیا جا سکے، کہ آسرائی کی جا سکے کہ چائنا یہ چاہتا تھا کہ امریکہ جو ہے وہ افغانستان میں پھنسا رہے۔ افغانستان میں امریکہ کو لانے والا چائنا نہیں تھا۔ 20 سال پہلے امریکہ خود آیا تھا، خود پنگے لیے تھے اور خود جو ہے وہ 20 سال تک یہاں پر رہا۔ جب مار پڑی بہت زیادہ نقصان ہوا، تو اب جو ہے وہ کبھی چائنا کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے تو کبھی پاکستان کے اوپر لگایا جا رہا ہے۔ یہ دیکھنا باقی ہے کہ چائنا اب اس کے اوپر کس طریقے سے ریئیکٹ کرتا ہے اور پاکستان بھی کس طریقے سے ریئیکٹ کرتا ہے۔ پاکستان کو اس 20 سال کے تعاون کے اوپر بجائے اس کو ریگارڈ کرنے کے بجائے اس کو ماننے کے، اتنی لمبی اسسٹنس جو پاکستان نے دی ہے، پاکستان نے قربانیاں دی ہیں، اپنے معیشت کی قربانی دی ہے، اپنی معیشت ہماری جو ہے وہ بہت پیچھے جا چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت سارے لوگوں نے اپنی جانی و مالی جو ہے وہ قربانیاں دی ہیں، ہماری آرم فورسز نے قربانیاں دی ہیں۔ ان کو ایکنالج کرنے کی بجائے ہمارے اوپر دوبارہ سے الزام تراشی کی جا رہی ہے۔ تو اب امریکہ کو جو عمران خان ہیں وزیر اعظم پاکستان، ان کی جانب سے بھی کہا تھا کہ ہم آپ کے اتحادی تو ضرور ہیں لیکن ہم آپ کے سلیوز نہیں ہیں۔ تو کیا اسی طریقے کی پالیسی، ٹھوس پالیسی جو فزیکلی امپلیمنٹیشن اس کے اوپر ہوگی بھی یا نہیں، یا صرف یہ سلوگن کی حد تک باقی رہے گی، یہ دیکھنا ابھی باقی ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔